औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर व आफियत से होंगे। जी, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले गुज़िश्ता लेक्चर को दोहराते हैं। गुज़िश्ता लेक्चर जो हमारा था वो हमने बाब नंबर 2 ग़िज़ाई इंतज़ाम व इंसराम का जुज़ नंबर 2.5 हमने शुरू किया हुआ है, जो कि अभी तक चल रहा है। वो है अफ़राद खाना की ग़िज़ाई ज़रूरियात। उसमें घर में रहने वाले तमाम अफराद जो मुख्तलिफ़ उम्र से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनकी उम्र एक दूसरे से मुख्तलिफ़ है, उन तमाम की क्या ग़िज़ाई ज़रूरियात है। अगर घर के छोटे बच्चे हैं तो उनकी क्या ग़िज़ाई ज़रूरियात है, अगर स्कूल जाने वाले बच्चे हैं उनकी क्या ग़िज़ाई ज़रूरियात है, और जो बालिग़ बच्चे हैं उनकी क्या ग़िज़ाई ज़रूरियात है। उसके साथ साथ घर में जो मामर अफराद हैं उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात क्या है, और हामला और दूध पिलाने वाली औरतों की ग़िज़ाई ज़रूरियात क्या है। इसमें इन सब की ग़िज़ाई ज़रूरियात बताई गई थी, जिनमें से हमने कल जो पढ़ा था वो हमने नंबर 2 और नंबर 3 यानी स्कूल जाने वाले बच्चों की ग़िज़ाई ज़रूरियात पढ़ी थी, जिसमें इन बच्चों की उम्र को 3 हिस्सों में बांटते हुए उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात बताई गई थी। एक 3 से 6 साल की उम्र, एक 7 से 12 साल की उम्र के बच्चे, और एक 13 से 16 साल की उम्र के बच्चे। तो इसमें उम्र के 3 हिस्सों के बारे में बात की गई थी जो स्कूल जाने वाले बच्चे हैं। उसके बाद नौबलूगत के दौर की ग़िज़ाई ज़रूरियात क्या है वो बताई गई थी, जिसमें बच्चे जो है वो एकदम जवानी में कदम रखते हैं और उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात एकदम तब्दील हो जाती है, क्योंकि उनका वज़न और उनकी जिसामत, उनका कद यहाँ पर इस उम्र के इस हिस्से में आकर बहुत तेज़ी से बढ़ता है, तो उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात भी एकदम बहुत तब्दील हो जाती हैं। ये हमने पढ़ा था। आज हम जो पढ़ेंगे, आज हम जुज़ 2.5 का चौथा हिस्सा मामर अफराद की ग़िज़ाई ज़रूरियात और 5वां हिस्सा हामला और दूध पिलाने वाली ख़वातीन की ज़रूरियात का पढ़ेंगे, जिसमें मामर अफराद जो है वो उसमें एक ही उम्र के लोगों की बात हो रही है, और जो दूसरा आप देख रहे हैं जो आखिरी इसका हिस्सा है हामला और दूध पिलाने वाली, इसमें 2 तरह की ख़वातीन की बात हो रही है। तो इसमें इन दोनों ख़वातीन की अलग अलग जो है ग़िज़ाई ज़रूरियात बताई गई हैं। जो पहला है वो है मामर अफराद, मर, ठीक है। ये अमर से है, मामर अमर से है, अमर, ठीक है। आइन के ऊपर ज़बर, मीम के ऊपर ज़बर, अमर, अमर से है ये लफ्ज़। मामर, मामर का होता है बड़ी उम्र के, अमर होता है उम्र बढ़ाना, उम्र बढ़ना, ठीक है, उम्र में इजाफा यानी उम्र बड़ी होना। तो अमर का मायने जो मैंने अभी आपको बताया है कि उम्र का बढ़ना, तो उससे आपको समझ आ गई होगी कि मामर अफराद कौन से होते हैं। मामर अफराद होते हैं जो घर में बड़ी उम्र के अफराद हमारे होते हैं, यानी घर के बुज़ुर्ग जिनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी होती है। और जो बड़ी उम्र के अफराद होते हैं उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात तो तब्दील होती हैं, लेकिन उसके साथ साथ अगर आपने देखा हो तो उनकी ग़िज़ाई आदात भी बदल जाती हैं। उनके ग़िज़ा के, उनके खाने के जो औकात कार है, यानी उनके खाने के जो वक्त है वो भी तब्दील होने लगते हैं। यानी नाश्ता अगर पहले सब सुबह 8 बजे कर रहे थे, जैसे जैसे उम्र ज़्यादा होती जाती है तो फिर ये जो बड़ी उम्र के लोग हैं इनकी क्या मामूल इनका हो जाता है कि इन्हें नाश्ता जो है वो सुबह सवेरे बहुत जल्दी नाश्ता जो है इनको चाहिए होता है। इसी तरह दोपहर के खाने का भी वक्त जो है इनका जो है बाकियों से मुख्तलिफ हो जाता है, रात के खाने का भी। तो इनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात के साथ साथ इनकी ग़िज़ाई आदात में भी तब्दीली आने लगती है। तो जो मामर अफराद होते हैं घर के, ये एक तरह बच्चों जैसे ही हो जाते हैं। इनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात या इनके खाने का जो वक्त है या इनके खाने की आदात जो है वो बच्चों की ही तरह हो जाती है, तो इनकी ग़िज़ा का जो है वो ख़ास ख्याल रखना पड़ता है। इसी तरह हामला और दूध पिलाने वाली जो ख़वातीन है, यहाँ पर 2 की बात हो रही है। हामला ख़वातीन वो ख़वातीन होती हैं जिनके यहाँ बच्चे की पैदाइश होने वाली हो, ठीक है। जिनके यहाँ बच्चे की पैदाइश होने वाली हो उनको कहा जाता है हामला ख़वातीन। और दूध पिलाने वाली यानी जो बच्चे की पैदाइश के बाद अपने बच्चे को माँ अपना दूध पिला रही हो, वो वाली ख़वातीन। तो हामला जो ख़ातून है उसको अपने जिस्म की ताकत के साथ साथ जिस बच्चे की पैदाइश होने वाली है उस बच्चे के लिए भी खुराक की ज़रूरत होती है, क्योंकि वो बच्चा माँ की खुराक से ही अपनी खुराक हासिल कर रहा होता है। तो जब एक औरत हामला होती है, यानी जब वो बच्चे की माँ बनने वाली होती है, तो उस सूरत में हामला ख़ातून को
جو ہے وہ زیادہ مقدار میں غذا کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کا بچہ بھی جو ہے وہ اسی کی غذا سے اپنا حصہ لے رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح جو دودھ پلانے والی خواتین ہیں وہ اپنے بچے کو اپنا دودھ پلا کر اس کی غذائی ضروریات پورا کر رہی ہوتی ہیں۔ بچہ جو ہے وہ ماں کے دودھ پر اپنا گزر بسر کر رہا ہوتا ہے، تو ماں کو پھر اپنی غذا میں جو ہے اپنی غذائی عادات بدلنا پڑتی ہیں، اپنی غذا میں زیادہ مقدار میں جو ہے غذا کو استعمال کرنا پڑتا ہے تاکہ بچے کو جو دودھ پینا ہے وہ بن سکے اور ماں سے بچہ وہ دودھ پی کر اپنی غذائی ضروریات پورا کر سکے، ٹھیک ہے۔ تو ان دونوں خواتین کی غذائی ضروریات بھی مختلف ہوتی ہیں۔ اب پڑھتے ہیں معمر افراد کی غذائی ضروریات۔ اس عمر کے افراد کی حس ذائقہ یعنی ذائقہ کی حس کہتے ہیں سینس کو، ٹھیک ہے۔ حس ذائقہ کافی کمزور ہو جاتی ہے، اس لیے انہیں کھانے میں نمک، مرچ اور میٹھا کم محسوس ہوتا ہے۔ اس عمر میں کم چکنائی والے صحت بخش کھانے دینے چاہیے۔ غذا کا زود ہضم ہونا بے حد ضروری ہے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس عمر کے افراد جو ہیں ان کی عادات بچوں کی طرح ہو جاتی ہے۔ جیسے ہم نے بچوں کا پڑھا تھا کہ ان کو پتلی غذا دینی چاہیے، ان کو زود ہضم غذا دینی چاہیے، اسی طرح اس عمر کے افراد کی غذا میں بھی نرم غذا کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے تاکہ جلدی ہضم کر سکے، کیونکہ یہاں پر آ کر جو ہضم کرنے کی قوت ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے ان کو زود ہضم غذا دینی چاہیے جو جلدی ہضم ہو سکے۔ زیادہ مرغن یعنی تلی ہوئی، زیادہ مرغن اور میٹھی غذائیں نہیں کھانی چاہیے، کیونکہ اس عمر میں نظام انہضام یعنی ہضم کرنے کا جو نظام ہے، ڈائجسٹیو سسٹم جس کو آپ کہتے ہیں، اس کی رفتار سست ہو جاتی ہے۔ اس لیے ایسی اغذیہ زیادہ لینے سے بلڈ پریشر، ذیابیطس اور دل کی بیماریاں لگنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ بلڈ پریشر جو خون کا دباؤ جس کو کہتے ہیں وہ کبھی اوپر ہو جاتا ہے کبھی نیچے۔ ذیابیطس کہتے ہیں شوگر کو، جسے ہم انگلش میں شوگر بولتے ہیں، لیکن انگلش میں بھی اس کو ڈائبٹیز بولا جاتا ہے اور عام زبان میں ہم اس کو شوگر بولتے ہیں کہ شوگر ہائی ہو گئی یا کم ہو گئی۔ یہ زیادہ چینی کے استعمال سے ہوتا ہے، میٹھے کے استعمال سے، ٹھیک ہے۔ تو اس عمر کے لوگوں کو ہمیں زود ہضم غذائیں دینی چاہیے، تلی ہوئی غذائیں اور چکنائی والی اور میٹھی غذاؤں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ آگے ہے حاملہ اور دودھ پلانے والی خواتین کی غذائی ضروریات۔ پہلے حاملہ کی بات ہو رہی ہے، یعنی جو بچے کی پیدائش، جس کے یہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہو اس خاتون کی بات ہو رہی ہے۔ حاملہ خاتون کی خوراک میں 300 اور دودھ پلانے والی، بعد میں اب دودھ پلانے والی کی بات ساتھ ہی کر رہے ہیں۔ حاملہ خاتون کی خوراک میں 300 اور دودھ پلانے والی خاتون کی خوراک میں 600 اضافی حرارے ضروری ہوتے ہیں۔ یعنی عام خاتون کی خوراک میں جتنے حراروں کی ضرورت ہے اس کے مقابلے میں حاملہ خاتون کو 300 زیادہ حرارے چاہیے اور دودھ پلانے والی کو 600 اضافی حرارے چاہیے، ٹھیک ہے۔ انہیں غذا میں پروٹین، کیلشیم، فاسفورس، آئرن اور وٹامن بی کمپلیکس خاص طور پر شامل کرنے چاہیے۔ پھلوں اور کچی سبزیوں کا استعمال روزمرہ خوراک میں لازمی کرنا چاہیے۔ متوازن غذا کا استعمال روزمرہ خوراک میں لازمی کرنا چاہیے۔ متوازن غذا یعنی ایسی غذا ہو جو ان کے لیے فائدہ مند ہو، جس میں تمام غذائی اجزاء موجود ہوں۔ متوازن غذا کے استعمال سے نہ صرف ماں بلکہ بچے کی صحت پر بھی لازمی اچھا اثر پڑے گا۔ اب ان کی خوراک تو ایک ہی طرح کے، انہیں سبزیوں کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے، انہیں پھلوں کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے اور اس کے علاوہ انہیں ایسی غذا استعمال کرنی چاہیے جو تمام غذائی اجزاء کو پورا کر رہی ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کو ایسی غذا کا استعمال کرنا چاہیے جو حاملہ خاتون کو 300 اضافی حرارے مہیا کرے اور جو دودھ پلانے والی ہے اس کو 600 اضافی حرارے مہیا کرے۔ ان دونوں خاتون کی اگر بات کریں، دودھ پلانے والی اور حاملہ کی، تو اس میں ان کی خوراک میں اضافی حراروں کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ دونوں کے ساتھ ہی بچے کی غذائی ضروریات جڑی ہوتی ہیں۔ حاملہ خاتون سے بھی بچہ اپنی غذا لے رہا ہوتا ہے اور دودھ پلانے والی خاتون سے بھی بچہ اپنی ماں سے ہی اپنی غذا لے رہا ہوتا ہے۔ اس لیے ان کی غذا میں ان کے بچے کا حصہ بھی ایک طرح سے شامل ہوتا ہے، اسی لیے ان کو اضافی حراروں کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو آج ہم نے پڑھا معمر افراد کی غذائی ضروریات اور حاملہ دودھ پلانے والی خواتین کی غذائی ضروریات، تو اس کے سوالات ایسے بنا لیتے ہیں۔ درج ذیل پر نوٹ لکھیں۔ درج ذیل پر نوٹ لکھیں، تو اس میں ہم دونوں کر لیں گے۔ کیسے؟ درج ذیل پر نوٹ لکھیں۔ نمبر 1 معمر افراد کی غذائی ضروریات،
اور اس کے بعد نمبر 2 یہ سوال ہی ہمارا چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 2 حاملہ اور دودھ پلانے والی خواتین کی غذائی ضروریات۔ ٹھیک ہے، یہ میں نے سوال آپ کو بنا کے بتایا کہ آپ کیسے لکھیں گے۔ آپ پہلے حاشیہ لگائیں گے، تاریخ لکھیں گے، جماعت کا کام لکھیں گے، دن لکھیں گے، عنوان لکھیں گے، باب نمبر 2 ذیلی عنوان لکھیں گے، معمر افراد کی غذائی ضروریات جمع حاملہ اور دودھ پلانے والی خواتین کی غذائی ضروریات۔ پھر آپ سوال کیا لکھیں گے؟ ایک ہی سوال بنے گا ان دونوں کا، سوال ایک ہی لکھیں گے، درج ذیل پر نوٹ لکھیں، ایک لائن پر یہ لکھ کر دوسری لائن پر آپ ایسے نمبر 1 کر کے یہ لکھیں گے مارکر سے ہی، دوسری لائن پر آپ یہ نمبر 2 لکھ کر یہ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ لکھنے کے بعد سوال پھر آپ یہ مکمل جواب میں اسی طرح ہیڈنگ دے کے یہ مکمل لکھیں گے اور اسی کو آپ یاد کریں گے۔ ایک ہی صفحے پر تقریباً آپ کا یہ مکمل جواب پورا آ جائے گا۔ پھر آپ جو تصویر والا سامنے صفحہ ہے اس پر کیا کریں گے؟ آپ اس صفحہ کے درمیان میں حاشیہ لگا کر 2 خانے بنا لیں گے۔ پہلے خانے میں آپ ہیڈنگ دے دیں گے مارکر سے معمر افراد کی غذائی ضروریات، تو اس میں اس عمر کے لوگ جو ہیں ان کی غذائی ضروریات کیسی ہونی چاہیے، ان کے متعلق غذائیں آپ تصاویر لگا دیں گے، جیسے دودھ سے بنی ہوئی اشیاء لگا دیں، ساگو دانہ، کھیر، یا جو نرم غذائیں ہیں پھلوں کی بھی لگا سکتے ہیں، دودھ کی لگا سکتے ہیں، چپاتی کی لگا دیں۔ پھر اس کے بعد نیچے آپ ہیڈنگ دیں گے حاملہ اور دودھ پلانے والی خواتین کی غذائی ضروریات، تو اس میں جیسے یہ دیکھیں ابلے چاول ہے، کوئی بھی سالن لگا دے، دودھ لگا دے، ٹھیک ہے۔ تو ان دونوں کے آپ الگ الگ تصاویر ایسے خانہ بنا کر لگائیں گے ہیڈنگ دیتے ہوئے۔ یہ سوال آپ لکھیں گے، اس سوال کے جواب میں یہ مکمل دونوں لکھیں گے اور یہی سوال آپ یاد بھی کریں گے۔